بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا. کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کرم مانگتا ہوں. اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. صدق اللہ العظیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. کوئی زبان خاموش نہ رہے, باواز بلند پڑھو. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ والا آلک و صحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا غالی کملی والیا. الصلاۃ والسلام علیک یا غیب جانن والیا. الصلاۃ والسلام علیک یا راز دانا رب دیا. الصلاۃ والسلام علیک یا غم گسارا سب دیا. میں بڑا ہی شکر گزار ہوں بھائی محمد شہزاد کا, جنہوں نے بندہ نے چیز نو حکم کیتا. حاضر ہاں, دعا ہے کہ میرا پڑھنا تہاڈا سننا اللہ رب العزت اپنی پاک بارگاہ وچ قبول تے منظور فرمائے. بڑا ہی خوبصورت ساؤنڈ, ماسٹر ساؤنڈ سسٹم ویکھ کے بڑی خوشی محسوس ہوئی ہے. جاندے بھی ہیں کس طرح پڑھانا ہے, کیونکہ میرے استاد محترم ڈاکٹر ملک تہرباز خضر کھچی صاحب نو پڑھاندے رہندے ہیں. بڑی خوشی ہوئی ہے, اللہ رب العزت انہاں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. درد مندوں سے نہ پوچھو کدھر بیٹھ گئے. درد مندوں سے نہ پوچھو کدھر بیٹھ گئے, ان کی محفل میں غنیمت ہے. جدھر بیٹھ گئے ہے غرض دید سے یہاں, کام تکلف سے نہیں. پیر سید نصیر الدین نصیر فرمانے تاجدار گولڑا, اے غرض دید سے یہاں کام تکلف سے نہیں. ہاں ادھر بیٹھ گئے, ہاں ادھر بیٹھ گئے, ہاں ادھر بیٹھ گئے. دفتر سیاہ ہے یا دلہا ہے, آ جا. جڑے دوست باہر بازار دے اندر پھر رہے ہیں یا کھلوتن چوک دے اندر, انہاں واسطے شعر میں پڑھدا پیا. دفتر سیاہ ہے یا دھلا ہے, آ جا مالک تیرا فضل پہ تلا ہے. آ جا آ جا مایوس نہ ہو, کثرت اسیاں کے سبب دروازہ مغفرت کھلا ہے. آ جا دروازہ مغفرت کھلا ہے. آ جا رحمت ہوگی گناہگاروں پر, رحمت ہوگی گناہگاروں پر. کون پوچھے گا بے گناہوں کو, ظلم جتنا بھی تکڑا سہی شجاعت کون ڈک سکتا ہے. ظلم جتنا بھی تکڑا سہی شجاعت کون ڈک سکتا ہے. جتن تنا پنج تندا سخاوت کون ڈک سکتا ہے. خضر سچائی تے پیکر کدی مجبور نہیں ہوندے, سر نیزے چڑھ سکتا ہے. تلاوت کون ڈک سکتا ہے, سر نیزے چڑھ سکتا ہے. تلاوت کون ڈک سکتا ہے. محفل پاک دا آغاز اللہ دی پاک کتاب
لارعب کتاب بے عیب کتاب تلاوت پاک کی سعادت حاصل کرنے کے لیے میں بڑے ہی ادب سے ملتمس ہوں حافظ القرآن زنت القرآن استاذ القرآن محترم نذیر احمد سلطانی صاحب آپ مہربانی فرمان گے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید تو سڈ قلوب و جان نو منور اور محتر کرن گے جھوم کے نعرہ مارو نعرہ تکبیر جھوم کے بولنا ہے ایمانداری سے زورداری سے وفاداری سے پتہ لگے دیوانے پروانے مستانے بیٹھے نعرہ تکبیر جی میں میرے اللہ دا نام بلند ہے ہک بلند کر کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اے ہاتھ قبر وچ گواہی دے میں نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سرکار قیامت شاباش سرکار قیامت منٹھار قیامت مکی قیامت مدنی قیامت ذرا جھوم کے بولو ذرا اونچا بولو سرکار قیامت منٹھار قیامت مکی قیامت مدنی قیامت آمد مصطفیٰ ماشاءاللہ میرے محترم بھائیو دوستو اور بزرگو میرے استاد محترم قاری القرآ زینت القرآ قاری الطاف احمد تبسم نعیمی صاحب جنہاں دی وساطت دے نال کیونکہ پہلی میری تلاوت آئی تو 3 سال پہلے میرے استاد محترم قاری الطاف احمد تبسم نعیمی صاحب دی موجودگی وچ میں کیتی ہے اس بعد الحمدللہ یہ غالباً چوتھی اس محفل دے اندر تلاوت کلام پاک دا شرف حاصل ہو رہا ہے صرف اور صرف اے میرے والد اور میرے استاد محترم قاری الطاف احمد تبسم نعیمی صاحب اور قاری حافظ فلک شیر صاحب اور حافظ محمد یار صاحب جنہ دی دعاواں دے صدقے رب کائنات نے اے تلاوت دا شرف بخشیا ہے اللہ تعالیٰ انہاں دے علم دے اندر انہاں دے زندگی دے اندر دن دگنی رات چگنی اضافہ فرمائے کوئی ایسی اتنے کاری نہیں لیکن انہاں دی دعاواں دا صدقہ میرے باپ دی دعاواں دا صدقہ اللہ پاک نے اے شرف عطا کیتا ہے تو میرے دوستو وہی کامیاب ہے کہ جنہیں اپنے ماں باپ دی استاد دی قدر کر لئی تو جنہیں قدر نہ کیتی وہ ناکام ہے دنیا دے اندر بھی تے آخرت دے اندر بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَلَقُرْنِي أَذَكُمْ
من أنفسكم عزيز
عليه عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين عزيز لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليه عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر
أجر غير ممنون والتين والزيتون وتور سنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددنا وأسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم ولم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. اللہ ماشاءاللہ یہ تھے قاری نذیر احمد سلطانی صاحب اللہ رب العزت نے ذوق سلامت رکھے میل بدن دی لے جاندی ہے میل بدن دی لے جاندی ہے دل نشالہ میلا ہوگی تواڈی سبحان اللہ کوئی نہیں آندی پیا کوئی پیار نہ سبحان اللہ اس طرح ذوق نال رہنا ہے انشاءاللہ تو ذوق ملے گا پھر تسی ذوق دیو گے تو ذوق ملے گا نا میل بدن دی لے جاندی ہے دل نشالہ میلا ہووے اوے پھر بھی عزت رہ جاندی ہے دل انشاءاللہ میلا ہووے نیت کھوٹی منزل کھوٹی
نیت کھوٹی منزل کھوٹی اوے ریت تے اس رے کوٹھے ورگی ریت تے کوٹھی ڈھہ جاندی اے دل انشاءاللہ میلا ہووے کمی میں سرکار دا ذرا جھوم کے آکھو سبحان اللہ سبحان اللہ کمی میں سرکار دا کمی میں سرکار دا کمی میں سرکار دا کمی ہویا جے سونے تے کمیاں دا میں شاید علی قادری صاحب توجہ کریا ہے کمی ہویا جے سونے تے کمیاں دا میں میری اوقات کتنی بلند ہو گئی ہے نعت لکھن پڑھن دا بھی چج کوئی نہیں کوئی ادا بارگاہ وچ پسند ہو گئی ہے کمی میں سرکار دا کمی میں سرکار دا کمی میں سرکار دا کمی میں سرکار دا کونین دے سردار دا کونین دے سردار دا مدنی مٹھن بھنٹھار دا مدنی مٹھن بھنٹھار دا دل بھر نبی دلدار دا دل بھر نبی دلدار دا سونے خدا تے یار دا سونے خدا تے یار دا سونے خدا تے یار دا بیڑے جو ڈوبے تار دا بیڑے جو ڈوبے تار دا بیڑے جو ڈوبے تار دا سائیں جو سنسار دا دارو جو بیمار دا باغی بھرا محبوب ہے باغی بھرا محبوب ہے اللہ دا مطلوب ہے اللہ دا مطلوب ہے سونا جدو میں بولتا ہے بولن تو پہلے تولتا ہے تسی پیار نال بولو سبحان اللہ سونا جدو میں بولتا ہے سونا جدو میں بولتا ہے سونا جدو میں بولتا ہے بولن تو پہلے تولتا ہے بولن تو پہلے تولتا ہے جد بولتا ہے رس کھولتا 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 ہے ہیرے تے موتی رولتا ہے ہیرے تے موتی رولتا ہے ہیرے تے موتی رولتا ہے جیڑا بھی مدنی ڈھولتا ہے جیڑا بھی مدنی ڈھولتا ہے کون آکھدا ہے او ڈولتا ہے نیزے تے چڑھ کے بولتا ہے ہائے ہائے کون آکھدا ہے او ڈولتا ہے کون آکھدا ہے او ڈولتا ہے اگر نہیں بلوچ توجہ کرے کون آکھدا ہے او ڈولتا ہے ایک باری او تے سونے دا کون آکھدا ہے او ڈولتا ہے کون آکھدا ہے او ڈولتا ہے نیزے تے چڑھ کے بولتا ہے نیزے تے چڑھ کے بولتا ہے نیزے تے چڑھ کے بولتا ہے حسین ہیرو یزید زیرو جیڑا حسینی ہے حسین ہیرو یزید زیرو حسین ازلاں تو بادشاہ ہے حسین ازلاں تو بادشاہ ہے یزید قاتل بھائی شہزاد یزید قاتل یزید باطل حسین سکھیاں دا شہنشاہ ہے کمینے اج وی یزید نہ لین حسینی بابا فرید نہ لین کون آکھدا ہے او ڈولدا ہے کون آکھدا ہے او ڈولدا ہے نیزے تے چڑھ کے بولدا ہے حسینی ہو کے یزیدی کمال دھیان دیویں تے مرضی آوے حسینی ہو کے یزیدی کمال سلامت رہو ماسٹر صاحب حسینی ہو کے یزیدی کمال دھیان دیویں تے مرضی آلے تو ہر جواری تے ہر نشے نو اوے امان دیویں تے مرضی آلے نشہ یزیدی کرن دے وطن نشہ حسینی تے کر نہیں سکدے حسینی مار کے بھی مار نہیں سکتے حسین سے گر وفا کرو گے قبر کی مٹی حیا کرے گی حسین سے گر وفا کرو گے قبر کی مٹی حیا کرے گی حشر میں تم سر اٹھا کے چلنا زہرا میری دعا کرے گی زہرا میری دعا کرے گی زہرا میری دعا کرے گی بزرگ فرمان دن کوئی دعا قبول نہ ہوندی پئی ہوے سیدہ طیبہ طاہرہ آبدہ ساجدہ عالمہ حافظہ قاریہ فاطمہ تزارا سلام اللہ علیہ دا واسطہ پاؤ دعا قبول ہو جاندی ہے حیا کے ماتھے کا تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا حیا کے ماتھے کا تاج زہرا حیا کے ماتھے کا تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مقام خون حسین یہ ہے کرے گی جنت پہ راج زہرا شعر سنو اپنا ایمان تازہ کرو
رب دی در اصل نبی دا در ہے علامہ صاحب زارا دی چوکھٹ سو رب دی زارا دی چوکھٹ سو رب دی بھائی شہزاد توجہ چاہنا بڑا پیارا شعر دے رہے ہیں بڑا پیارا شعر زارا دی چوکھٹ سو رب دی در اصل نبی دا در ہے کونین دی شادی شہزادی کونین دی شادی شہزادی میرے پیر علی دے گھر ہے اوے نت خضر ادب تو آ کھڑتا جبریل سمیٹ کے پر ہے نہیں ملک الموت وی سر چکدا کیوں جے بے ادبی دا ڈر ہے شبیر و شبر دی امی زہرا نبی دے گھر وچ حجم می زہرا شبیر و شبر دی امی زہرا نبی دے گھر وچ حجم می زہرا مقام تیرے نو کون سمجھے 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 فرشتے ہن تیرے کمی زہرا تیرے فاقے تے بھوک دا صدقہ میں کھانا شامی تے دمی زہرا پردے دیاں تے کچن والی جناب زینب دی امی زہرا جناب زینب دی امی زہرا خدا تو سجدہ کرن دی خاطر ہے رات منگدی ہے لمبی زہرا ساڈی ساریاں دی عرضی قبول کرنا خضر دی عرضی قبول کرنا ہے تیرے پتراں دا کمی زہرا سلامت رکھے اللہ سلامت رکھے کیونکہ زیادہ وقت اجازت نہیں دیندا بلا تاخیر ہی سنا خان مصطفی مقامی سنا خان عزت ماب علی حسن جج صاحب تشریف لیاون گے حضور پاک سرکار مدینہ دی پاک بارگاہ وچ اپنی نوکری پیش کرن گے نعرہ تکبیر یار زور لاؤ نعرہ تکبیر کوئی ہمت کر لو نعرہ تکبیر ایک ہاتھ چا کے نعرہ تکبیر اللہ تواڈے ہتھاں سلامت رکھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا اللہ جیڑا دوویں ہاتھ چاوے یا اللہ اے ہاتھ کسے دے محتاج نہ کرے نعرہ رسالت نعرہ رسالت یا اللہ جیڑا دوویں ہاتھ چا کے تیرے پیارے محبوب دا ذکر کرے یا اللہ اج رات سمیں مدینے والے دی زیارت کراویں نعرہ رسالت نعرہ رسالت جیڑا بندہ چاہندا ہے میری عزت بنے اونوں مشورہ میں دینا ہوں حضور پاک سرکار مدینہ راہ تے قلب و سینہ نبی مکرم نور مجسم احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر کرے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نبی دا لنگر اسی کھاندے رہاں گے برتاندے رہاں گے کوئی بھاوے روکے سانو ٹھلا کے یا رسول دا نعرہ لاندے رہاں گے دوویں ہتھ چا کے نعرہ مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم Many.
سہارا ایسا مل کر پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پیسہ دیا یا کھے گھر میرے مہمان کے آیا ہے. پیسہ دیا یا کھے گھر میرے مہمان کے آیا ہے. پیسہ دیا یا کھے گھر میں آیا ہے. میں رون دیتے قرآن دینوں میں رون دیتے قرآن دینوں گینگل نل لایا ہے. پیسہ دیا یا کھے گھر میرے مہمان کے آیا ہے. کے آیا ہے پیسہ دیا یا کھے گھر میرے مہمان کے آیا ہے. اس نو چن دے نال رلاو ہو سینا انصافی جگ دے وے کس تو گھر وچ ڈی اس دا چانن کافی. ایک گھر نہیں میرا بخت بھی سیو ایک گھر نہیں میرا بخت بھی سیو سیان جگایا ہے. پیسہ دیا یا کھے گھر میرے مہمان کے آیا ہے. پیسہ دیا یا کھے گھر میرے مہمان کے آیا ہے. اخیر تے میاں محمد بخش دے چند کلام. میاں صاحب فرماندے نے صبح ہوئی شام پیا تے پنچھی گرانو آئے او نہیں آئے محمد بخشا تے موت جنانو موت جنان لے جائے. بھائی بھائیاں دے درد منڈون دے تے بھائی بھائیاں دیا باواں باپ سران دے تاج محمد تے ماما
ਟੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਬਾਪ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਤਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਅਤੇ ਮਾਵਾਂ ਟੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਮੈਂ ਆਟਾ ਗੁਨਿਆ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਕੀਤੇ ਪੇੜੇ ਗਈ ਜਵਾਨੀ ਆਇਆ ਬੁਢਾਪਾ ਤੇ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਨੇੜੇ ਗਈ ਜਵਾਨੀ ਆਇਆ ਬੁਢਾਪਾ ਤੇ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਨੇੜੇ ਰੱਬ ਦੇ ਮੇਲੇ ਚਾਰ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਉਸ ਦਿਨ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਸੀ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਫੇਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਬਹੁਤੀ ਖੁਸ਼ੀ ਯਾਰੋ ਗਮ ਬਰਾਬਰ ਇਸ ਵਿੱਚ ਝੂਠ ਨਾ ਜਾਣੀ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਰੁੱਖ ਮੁਹੰਮਦ ਅਤੇ ਬਹੁਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੇ ਚੰਗੀ ਮੰਦੀ ਸੱਜਣਾ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਸੱਚੇ ਪ੍ਰੀਤ ਜਿਨਾਂਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਇੱਥੇ ਅਲੀ ਹਸਨ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਮ ਅੰਦਰ ਉਮਰ ਅੰਦਰ ਬਰਕਤ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਭਾਈ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਦਰਦ ਵੰਡਾਉਂਦੇ ਭਾਈ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਦਰਦ ਵੰਡਾਉਂਦੇ ਭਾਈ ਭਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਬਾਪ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਤਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀਰ ਮਰਨ ਕੰਡ ਖਾਲੀ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀਰ ਮਰਨ ਕੰਡ ਖਾਲੀ ਮਾਵਾਂ ਬਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਕੌਣ ਕਰੇ ਰਖਵਾਲੀ ਇੰਨੀ ਡੂੰਘੀ ਛਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਓਏ ਇੰਨੀ ਡੂੰਘੀ ਛਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਇੰਨੇ ਦੁੱਖ ਨੇ ਵੇੜੇ ਮੇਰੇ ਪੈਰ ਧਰਨ ਦੀ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ ਏਕ ਮੁੱਦਤ ਸੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋਈ ਤਾਬਿਸ਼ ਮੈਨੇ ਏਕ ਦਫਾ ਕਹਾ ਥਾ ਮੁਝੇ ਡਰ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿਸੀ ਕੇ ਹਿੱਸੇ ਮੇ ਘਰ ਔਰ ਕਿਸੀ ਕੇ ਹਿੱਸੇ ਮੇ ਕੋਈ ਦੁਕਾਨ ਆਈ ਮੈਂ ਘਰ ਮੇ ਸਭ ਸੇ ਛੋਟਾ ਥਾ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਮੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਆਈ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਭਾਈ ਸ਼ਾਹ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀਰ ਮਰਨ ਕੰਡ ਖਾਲੀ ਮਾਵਾਂ ਬਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਕੌਣ ਕਰੇ ਰਖਵਾਲੀ ਮਾਵਾਂ ਬਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਕੌਣ ਕਰੇ ਰਖਵਾਲੀ ਸਨਖਾਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਜਾਨ ਤੇ ਪਹਿਚਾਨ ਸ਼ਹਿਦ ਅਲੀ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ੀਫ ਲਿਆਵਣਗੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸਰਕਾਰ ਮਦੀਨਾ ਦੀ ਪਾਕ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਨੌਕਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਝੁੰਮ ਕੇ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਪੜੋ ਅਸਲਾਤ
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ باب ذی وقار، بڑے ہی مبارک بات دے مستحق ہو، دنیا دے سارے کام چھڈ کے تے سونے نبی دی بزم سجا کے بیٹھے ہو۔ جڑا آیا بیٹھا دوویں اچا کے بولے سبحان اللہ۔ تقریباً تساں لوگ مینوں سارے ہی جاندے ہو، ایک ایک دا نام لواں اتنا ٹائم نہیں، میرے ماموں ری تشریف فرما نے، سارے دوست میرے تو واقف نے، میں سارے نو جاندا تے سارے نو اس پاک بزم وچ میں ویلکم خوش آمدید آخدا۔ دوستان گرامی، میرے ذمے کلام نے دو، اور اس تو بعد دو یا تین شعر۔ بڑا ہی دوستان نے مینوں حکم کیتا، بڑا ہی مجبور کیتا بھی ماں دی شان دے وچ دو شعر پڑھنے نے۔ میں انشاءاللہ وہ بھی تانوں پڑھ کے سناواں گا، اس کفیت دے نال ہی۔ بہرحال کوشش کرنی ہے جتنی دیر بھی بیٹھنا ہے سونے نبی دی سونے ذکر دے وچ خوش ہو کے بانا ہے۔ ہن چیک کرنا تہانوں پہلے بندے تو لے کے آخری بندے تک، جویں سونے نبی دا سونا نہ بلان دے باواز بلند دے پاک دا نظر نہ پیش کرو۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا ماشاءاللہ۔ ماسٹر ساؤنڈ والے بڑا ہی سونا ساؤنڈ اپریٹ کرتے پے نے، بڑا سونا چلانے پے نے۔ انہاں دے ایک نام ہے، انہاں دے ایک مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ مزید انہاں دے کاروبار وچ مال جان وچ رحمت و برکت عطا فرمائے۔ بولو آمین۔ سارے درود پاک پڑھو۔ صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ توجہ کرنی ہے شعراں تے، گلا ڈسٹرب ہے لگاتار، پہلے ربیع الاول تو لے کے ہن تک محفل نظارو ساری نے تے توجہ کرنی ہے میرے شعراں تے۔ بڑے سونے شعر تواڈے کو لے کے آیا، انشاءاللہ تسی سن سو تہاڈا دل خوش ہو سی۔ بولو اچ اچا کے سبحان اللہ۔ خود خدا نے سونے جنوں سمجھ آنی ہے ہس چا کے آخنا سبحان اللہ۔ شانہ شانہ وتھایا تیریا خود خدا نے سونے شانہ ودھایاں تیریاں خود خدا نے فرش کی، جنوں سمجھ آئیے دوویں اچا کے نعرہ رسالت۔ فرش کی عرشاں تے وی آقا دوہایاں تے دیا فرش کی عرشاں تے وی آقا دوہایاں تے
نعرہ رسالت کے پیار مجمع میرا سارا ہی اپنا کھلو کے نہ گلداد لینی بولو سبحان اللہ پیار کی حضرت جبریل تو تلیاں چمائیاں تیریاں حضرت جبریل تو تلیاں جبریل تو تلیاں چمائیاں تیریاں ناصر بھائی شہزاد بھائی شیر تے کرنی توجہ کہ ربے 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 کیا مختار میں تینوں بنایا سونیا حشر تک یا مصطفیٰ ہن بادشاہیاں تے شیر تکیا مصطفیٰ ہن بادشاہیاں تیریاں ایک بڑا مشہور زمانہ کلام چند شیر پیش کرنے نے ایک بڑی سارے اچاک بولو سبحان اللہ اس کلام تے مولا نے مجھے بڑی عزت دیتی ہے بھائی توجہ میرے حوالے کرنی ہے میں کلوز پہ کر دیں انشاءاللہ بجو فل میں کے فل میں کے فل میں کے بہار آئی گل بن گئی سجنوں سرکار سرکار جدوں آئے گناہگار دی گل بن گئی گل بن گئی گناہگار دی گل بن گئی گل گناہگار دی گل بن گئی گل بن گئی انج نہیں جڑا گنہگار ہے ہس آ کے تے جھنڈے بنا کے گناہگار دی گل بن گئی گل بن گئی گناہگار دی گل بن گئی بابا جی توجہ کر رہی ہے گناہگار دی گل بن گئی گل بن گئی گناہگار دی گل بن گئی سرکار جدوں آئے گناہگار دی گل بن گئی گل بن گئی گناہگار دی گل بن گئی گناہگار دی گل بن گئے بولو سبحان اللہ جڑا خوش بیٹھا ہے بولے سبحان اللہ توجہ
ਸਾਡੇ ਐਬ ਛੁਪਾਉਣ ਲਈ ਦੋਜ਼ਖ ਨੂੰ ਪੁਜਾਉਣ ਲਈ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦਾਦ ਲੈਣੀ ਹੈ ਨਾ ਸ਼ੇਰਾਂ ਕਿੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ ਅਟੈਂਟਿਵ ਹੋ ਕੇ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੇ ਐਬ ਸਾਡੇ ਐਬ ਸਾਡੇ ਐਬ ਛੁਪਾਉਣ ਲਈ ਦੋਜ਼ਖ ਨੂੰ ਬੁਝਾਉਣ ਲਈ ਜਿੱਥੇ ਰੋਂਦੇ ਰਹੇ ਆਕਾ ਉਹਨਾਂ ਘਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਬਣ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਘਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗਾਰਾ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਕੱਲ ਬਣ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਗਾਰਾ ਦੇ ਗੱਲ ਬਣ ਗਏ ਔਰ ਮਦਨੀ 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 ਮਨ ਠਾਰਾਇਆ ਕਿਉਂ ਬੇਤਾ ਯਾਰ ਆਇਆ ਕੀ ਕਹਿਣੇ ਸਲਾਮਤ ਸਾਡਾ ਕੋ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਸਾਡਾ ਕੋ ਮਕਸਦ ਹੈ ਆਓ ਮੈਂ ਹੱਲ ਕਰਕੇ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਮਤੇਰੀ ਮਨ ਠਾਰਾਇਆ ਸੁਣਾ ਰੱਬ ਦਾ ਯਾਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੋ ਰੱਬ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਸਰਦਾਰ ਪੁੱਛੇਗੇ ਸਭੀ ਹਸ਼ਰ ਮੇਂ ਸਰਕਾਰ ਕਹਾਂ ਹੈ ਪੁੱਛੇਗੇ ਸਭੀ ਹਸ਼ਰ ਮੇਂ ਸਰਕਾਰ ਕਹਾਂ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਯੇ ਫਰਮਾਏਗੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਕਹਾਂ ਹੈ ਔਰ ਪਰਵਾਨਾ ਹੈ ਜੰਨਤ ਲਈ ਢੂੰਡੇਗੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਔਲਾਦ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਵਫਾਦਾਰ ਕਹਾਂ ਕੀ ਕਹਿਣੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਹੀ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੇ ਗੱਲ ਸਾਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾਓ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਬਣ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਔਰ ਤਵੱਜੋ ਅਕੀਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਿ ਸਿੱਦੀਕ ਜਿਹੜਾ ਚੌਂ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਿੱਦੀਕ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਹੈ ਤਰੇ ਸ਼ੇਰ ਯਜ਼ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਲਜਪਾਲ ਮਨ ਠਾਰ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਲੜੇ ਲੱਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣ ਗਈ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਲੜੇ ਲੱਗਿਆ
ना चारा दी गल बन गई मशहूर है जमाना पंजाबी का कलाम दरमान भाई जैद भाई जियो दे वरगा जमाने ते दसो केड़ा सखी होवे ओदे जमाने ते दसो केड़ा सखी होवे दसो केड़ा सखी होवे दसो केड़ा सखी होवे चांदा ले अगली गल बड़ी वड्डी जीता नाना नबी होवे जिदा बाबा अली होवे ओदे वरगा जमाने ते दसो केड़ा सखी होवे दसो केड़ा सखी होवे जिदा होवे जिदा बाबा अली होवे ओदे वरगा जमाने ते दसो केड़ा सखी होवे दसो केड़ा सखी होवे के दुआ मंगना नबी दी जुल्फिदा हर सा असीर होवे जरा खैरात लैन आया है दुआ मंगना नबी दी जुल्फिदा हर सा असीर होवे हुसैन हसन दी चौखट ताए हाकिम फकीर होवे अता करते अली होवने अगे मेरी तली होवे ओदे वरगा जमाने ते दसो केड़ा सखी होवे जिदा नाना नबी होवे जिदा बाबा अली होवे तुम्हें चके नारा हैदरी सारे बोलो हैदरी आखिर अपने वादे के मुताबिक ही एक शेर या दो शेर मां दी शान च पेश करके मेरी नौकरी होगी मुकम्मल तुसी सारे खुश बैठे हो माशाल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह अच्छा के बोलो सुभान अल्लाह एटियां जगते लोको एटियां जगते गुड़ियां छावां लभदियां नहीं टुर जामने एक वार ते मावां लभदियां नहीं मेरी अपनी कौफियत थी ये मेरा अपना ज़ौक है उन्हें पूछो ਜਿਹਦੀ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਹੋਵੇ ਦੂਜੇ ਨੇ ਕੀ ਪਤਾ ਐਵੇਂ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਬਸ ਟੁਰ ਜਾਵਣ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੇ ਮਾਵਾ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ
तुर जामने नारा तकबीर नारा तकबीर नारा रिसालत नारा तहकीक नारा हैदरी नारा गौसिया नारा गौसिया नारा गौसिया खतीब पाकिस्तान खतीब अहले सुन्नत साहबजादा वाला शान आले नबी औलाद अली खून रसूल नस्ल रसूल इज्जत माप मोहम्मद इकरामुल हक शाह साहब चिश्ती आप तशरीफ लेन दिल दी था करा तू वेलकम खुश आमदी दखदा तमाम दोस्त भी बह जाओ मेहरबानी होसी तुर जामने एक वार ते मावा लभदियां नहीं मैं खत्म प्या करदा तुर जामने एक वार ते मावा लभदियां नहीं मंदा मोचो बोल चुन किले टोक दिया चंगी मंदी था तो मावा रोक दिया मुफ्त चेटिया नेक सलामा लभदियां नहीं तुर जामने एक वार ते मावा लभदियां नहीं और माता शाकिर आखिरी शेर शाजी माता शाकिर अंत भी छोड़ा सेना आपे टिकना आपे ही उठना पैना है मेरा पुत बिस्मिल्ला मेरा पुत बिस्मिल्ला दिया फेर सदावा लभदियां नहीं तुर जामने एक वार ते मावा सैया नाल मैं खेलन गईया टूट गईया मेरिया वंगा हसदे चेहरे वेखना साडे सुन ले गल अंदर दी मां जिस दिन दी तुर गई अज मल रौनक तुर गई घर दी पाँच सिदन दी तुर गई अज मल रौनक तुर गई घर दी जितने दी तुर गई अजमल ते किस नूर दसा अजमल लोको मरण जिना दिया मावा ओही दरे दे मावा दे जानने लोक
اللہ ماشاءاللہ یہ تھے شہد علی قادری صاحب اللہ رب العزت ان ذوق نو سلامت رکھے ایک محفل پاک دا اعلان سن لو 16 دسمبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء جامعہ دارالعلوم اویسیہ رضویہ دے اندر محفل میلاد مصطفیٰ ہو رہی ہے جن دے اندر خصوصی خطاب حضرت علامہ مولانا محمد اکرم سروری قادری آف دربار عالیہ حضرت سخی سلطان باو اور سنہ خان مصطفیٰ اوصاف محی الدین افضال حسین صاحب صابر حسین سلطانی صاحب مدثر حسین قادری صاحب شاہ صاحب تشریف فرما ہے زیادہ دیر حیل نہیں ہونا اے فیض ہے اللہ والے ادا پئی دنیا کلمہ پڑھتی ہے اے فیض ہے اللہ والے ادا اے فیض ہے اللہ والے ادا اے فیض ہے اللہ والے ادا پئی دنیا کلمہ پڑھتی ہے پئی دنیا کلمہ پڑھتی ہے پئی دنیا کلمہ پڑھتی ہے جڑی بیڑی سائیاں والی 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 ہے او بھمر دے وچ نہ پڑھتی ہے اسی منن والے ولیاں دے اسی منن والے داتا دے اسی منن والے سلطان حضرت سخی سلطان باو فرما دے جے رب ملتا ناتیا دھوتیا ملتا ڈڈوا مچھیاں ہو جے رب ملتا ناتیا دھوتیا ملتا ڈڈوا مچھیاں ہو جے رب ملتا مون منایا ملتا بیٹا کھسیاں ہو جے رب ملتا راتی جاگیا جے رب ملتا راتی جاگیا ملتا گال کڑچیاں ہو جے رب ملتا جتیاں ستیاں ملتا دانتا کھسیاں ہو جے رب ملتا جتیاں ستیاں ملتا دانتا کھسیاں ہو رب کینوں ملتا اے اوئے رب انہاں نوں ملتا باہو رب انہاں نوں ملتا باہو نیندا جنہاں دیاں ہتھیاں ہو رب انہاں نوں ملتا باہو سن فریاد پیران دیا پیرا سن فریاد پیران دیا پیرا آکھ سناما کینو ہو تیرے جیا من ہور نہ کوئی میں جیاں لکھ تینو ہو کھول نہ کاغذ بدیاں والے کھول نہ کاغذ بدیاں والے شاہ صاحب کھول نہ کاغذ بدیاں والے در تو تھکنا مینو ہو میں وچ ایڈ گناہ نہ ہوندے میں وچ ایڈ گناہ نہ ہوندے تو بخشندو کینو ہو پنج رتیاں تلا او بھی پوری نہیں ہوں بدن تول ہوسی باہو جد ہوسی فضل الہی ہوں پیر سید نصیر الدین نصیر فرمان دین شاہ صاحب بڑا ہی پیارا شعر یاد آ گیا ہے نہ بول یار نہ میں فاضل گونگی تے کللی ہوں نہ بول یار نہ میں فاضل گونگی تے کللی ہوں غوث پاک دے صدقے میں جد ٹکڑے کھا کھا پلی ہوں غوث پاک دے صدقے میں جد ٹکڑے کھا کھا پلی ہوں اس لیے میں کو جیبت شکلی سونیاں دے سنگ رلی ہوں کل نصیر مت ہو جاوے میری اگلی راہ سفلی ہوں اداس نہ ہو نبی نبی کر نبی کا چرچا گلی گلی کر اداس نہ ہو نبی نبی کر نبی کا چرچا گلی گلی کر غموں سے گر تو نجات چاہے خضر ہمیشہ علی علی کر چمن چمن کلی کلی چمن چمن کلی کلی دو شعر ہیں اس کے بعد
پیر مرشد دا خطاب شروع ہونا ہے ذوق نال بولو چمن چمن کلی کلی چمن چمن کلی کلی علی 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 نگر نگر کلی کلی علی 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 تو میں غلام ہاں علی میرا امام ہے علی تو میں غلام ہاں علی تو میں غلام ہاں علی تو میں غلام ہاں علی میرا امام ہے عنایت دا رب سو ولایت دا رب سو عنایت دا رب سو ولایت دا رب سو علی دے حق نظام ہے علی دی حب سویر ہے علی دا بغض شام ہے بخیل نہیں علی میرا بخیل نہیں علی میرا علی دا لنگر عام ہے چمن چمن کلی کلی نگر نگر گلی گلی علی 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 آخری شعر بڑا ہی پیارا شعر علی دیے نو یاد رکھ دل ہما تو آزاد رکھ علی دیے نو یاد رکھ دل ہما تو آزاد رکھ کھڈ پلیسی دو گلی چمن چمن کلی کلی علی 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 نگر نگر گلی گلی علی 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 اولاد علی خون رسول نسل رسول صاحب زادہ والا شان آل نبی اولاد علی خون رسول نسل رسول صاحب زادہ والا شان عزت ماب محمد اکرام الحق چشتی اور نور نظر لخت جگر صاحب زادہ پیر سید ناصر شاہ صاحب چشتی رحمت اللہ علیہ دے صاحب زادے نو سن سو تے ایمان تازہ اسے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ بلکہ انج کر عرض کراں گا سچے تے سچے جذبات لے کے خطاب نورانی دی سوغات لے کے کر دین سونا نورانی خطاب ہے سن سو یقیناً مل سی ثواب ہے جیڑے ہیں عالم انوکھے مثالی پایا ہے جنہ نے ذوق بلالی ادب نہ لاکھ دا میک تیاون جناب پیر سید محمد اکرام الحق شاہ صاحب بیان فرمامن امام ایک نعرہ لاوے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق دوویں ہاتھ چا کے نعرہ حیدری سرکار قیامت جھوم کے بول سرکار قیامت منٹھار قیامت مکی قیامت آمد مصطفیٰ ٹھیک ہے ایک کام